अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज आपके लिए एक नई कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ जिसका नाम है अफसोस ये मैंने क्या किया। बच्चों, ये एक ऐसे शख्स की कहानी है जिसने सारी ज़िंदगी सिर्फ़ और सिर्फ दौलत जमा करने में गुजारी और ये चाहता रहा कि लोग उसकी दौलत की तारीफ़ करें। तो बच्चों, सबसे पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी कहानी आपको मिलती रहें, और अगर ये कहानी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो कहानी शुरू करते हैं और कहानी का नाम है अफसोस ये मैंने क्या किया। तो बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक ऐसे शख्स की दास्तान है जिसने सारी उम्र सिर्फ़ और सिर्फ दौलत जमा करने में गुजारी। ये शख्स दौलत जमा करने में इतना मसरूफ़ रहता था कि इसे दिन और रात का पता ही नहीं चलता था, और अपने घर को इसने एक आलीशान महल बना लिया था। बच्चों, दौलत बुरी चीज़ नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि जब तुम्हारे पास कोई रकम हो तो उसे लोगों के आराम और सुकून के लिए भी खर्च किया करो, ताकि अल्लाह के बंदों को भी तुम्हारी दौलत से आराम मिल सके। यही वजह है कि परवरदिगार आलम ने ज़कात देने का हुक्म दिया है। मगर ये एक ऐसे शख्स की दास्तान है जो दौलत जमा करते करते इतना मगरूर हो चुका था कि गरीबों और फ़कीरों से शदीद नफ़रत करने लगा था। हत्ता कि उसे अपने घर के करीब कोई गरीब शख्स नज़र आता तो वो बहुत बुरा महसूस करता। अपने दरवाजे पर फ़कीर को ना आने देता। अगर दरवाजे पे कोई फ़कीर भीख मांगने आ जाता तो उसे धक्के मरवा कर बाहर फेंकवा देता, और अगर कोई मजबूर गरीब उससे मदद मांगता तो नफ़रत और हकारत के साथ उसे धुतकार देता। बच्चों, इस शख्स को अपने माल दौलत पे इतना गरूर था कि हर चीज़ नई से नई ला कर रखता। ऐसी शानदार चीज़ें जमा करता कि जो कभी किसी के महल में ना हो। उसने अपने लिए एक आलीशान महल तामीर करवाया जिसके 2 दरवाजे थे, और उन दरवाज़ों पर बहुत सारे गुलाम और मुहाफ़िज़ मुकर्रर किए, और उस महल में दुनिया की हर शानदार चीज़ रखी। उसे इतना खूबसूरती से सजाया, इतनी कीमती चीज़ों से मुज़य्यन किया कि कोई वाह वाह किए बगैर रह ही ना सके। वो चाहता था कि लोग मेरी दौलत और चीज़ों की तारीफ़ करें, इसीलिए उसने एक बहुत बड़े जश्न का एहतमाम किया। उसमें तमाम अजीज़ व अकारिब और अमीर लोगों को जमा किया ताकि वो देखें और कह सकें कि इतनी हसीन चीज़ें, इतनी दौलत तो हमारे पास भी नहीं है, और उसकी खूब तारीफ़ करें। इसी तारीफ़ की खातिर उसने कई खुद्दाम जमा किए, कई गुलाम इकट्ठे किए, और इस तकरीब के लिए ख़ास लिबास बनवाए। हर गुलाम को बेहतरीन लिबास से मुज़य्यन किया, कई तरह के खानों का एहतमाम किया, और लोगों के इस्तकबाल के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के तोहफ़े तोहफ़ रखे। जब तकरीब का आगाज़ हुआ तो वो एक बहुत बड़े तख्त पर फ़ख्री अंदाज में बैठ गया। लोग आते, उसके महल को देखते, तमाम चीज़ों को देखते, और उसकी इतनी बड़ी तकरीब को देखकर उसकी खूब तारीफ़ करते। वो दिल में सोच रहा था कि देखा, मैंने अपनी मेहनत से कितना कुछ जमा कर लिया है। मेरे पास इतना ज़ख़ीरा, इतना माल दौलत जमा हो गया है कि अब मुझे कई साल तक कुछ ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बच्चों, अल्लाह ताला गरूर को पसंद नहीं करता और चाहता है कि हर इंसान अपनी दौलत में से गरीब लोगों के लिए भी हिस्सा निकाले, क्योंकि ये दौलत तो सिर्फ़ अल्लाह ताला की अता है। अल्लाह ने चाहा तो उसे दौलत दे दी, वो चाहता तो उसे गरीब रखता। वो किसी को दौलत देकर आज़माता है और किसी से दौलत लेकर आज़माता है। परवरदिगार आलम जिन्हें दौलत अता करता है, उन्हें दौलत देकर ये देखना चाहता है कि आया इन्होंने इस दौलत को गरीब इंसानों पर खर्च किया या नहीं, या सिर्फ अपनी दौलत और शान व शौकत बनाने में लगे रहे। क्या इनमें गरीब लोगों के लिए कोई एहसास है, कोई दर्द है? क्या ये भूखे शख्स को खाना देना चाहते हैं? क्या ये किसी गरीब की मदद करते हैं या नहीं? और जिनसे दौलत ले लेता है, देखना चाहता है कि आया इस दौलत को
یہ خدا کی عطا سمجھتے تھے یا اپنی محنت؟ کیا یہ دولت چھن جانے کے بعد بھی پروردگار سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں، اتنا ہی صبر کرتے ہیں، اتنا ہی پروردگار کو یاد کرتے ہیں جتنا یہ دولت ہوتے ہوئے یاد کرتے تھے؟ اور اگر انسان غربت میں بھی پروردگار کو یاد کرے تو اللہ تعالیٰ اسے اپنی عظیم نعمتوں سے نوازتا ہے اور اسے وہ سب بھی عطا کر دیتا ہے جو اس کے حصے میں، اس کے مقدر میں نہیں لکھا ہوتا۔ مگر کچھ لوگ دولت کے نشے میں اتنے مغرور ہو جاتے ہیں کہ غریبوں سے نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ نفرت ان کے دلوں کو پتھر بنا دیتی ہے۔ یہ شخص بھی پتھر ہو چکا تھا اور بڑے غرور سے اپنے تخت پر بیٹھا تھا۔ ابھی یہ دل میں سوچ ہی رہا تھا کہ میں کتنا امیر ہوں، میری کتنی شان و شوکت ہے، اور خوش ہو رہا تھا کہ پھٹے پرانے کپڑے پہنے ایک فقیر دروازے پر آیا اور زور زور سے دق الباب کرنے لگا، یعنی دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ اس شخص کو غصہ آ گیا، غلام سے کہنے لگا، یہ کون نامعقول شخص ہے جسے یہ تمیز بھی نہیں کہ بادشاہوں کا دروازہ کیسے کھٹکھٹایا جاتا ہے؟ جاؤ اور جا کر دیکھو کون ہے۔ غلام دوڑتا ہوا دروازے پر پہنچا، محافظ سے پوچھا، کون ہے؟ کیا بات ہے؟ فقیر نے کہا، اپنے سردار کو میرے پاس بھیجو۔ غلام نے کہا، ہمارے آقا تمہارے جیسے فقیر کے پاس آئیں گے؟ اس نے غصے سے کہا، ضرور آئیں گے۔ غلام حیران تھا، یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ فقیر ہو کر اتنے غصے سے بول رہا ہے۔ فوراً گیا اور اپنے آقا کو جا کر سارا ماجرا بتایا۔ اس شخص کو غصہ آ گیا، اس نے کہا، تم لوگوں نے اس فقیر کی اس بات کا مزہ کیوں نہ چکھا دیا اسے؟ ابھی بات ہو ہی رہی تھی کہ فقیر نے پہلے سے بھی زور سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ دربان فوراً دوڑتا ہوا گیا۔ فقیر نے کہا، اپنے آقا سے جا کر کہہ دو میں ملک الموت ہوں اور اسے لینے آیا ہوں۔ بس پھر کیا تھا؟ یہ سن کر اس کے ہوش اڑ گئے، گھبرا کر کہنے لگا، اس سے کہو میرے بدلے کسی اور کو مگر مجھے چھوڑ دے، میں نے ساری عمر دولت جمع کرنے میں گزاری ہے، اب جا کر یہ شاندار محل بنا سکا ہوں، ابھی تو اسے استعمال بھی نہیں کیا، ابھی تو میں نے چیزیں جمع کی ہیں، انہیں خرچ بھی نہیں کیا، ابھی سے میری موت کا وقت آ گیا۔ ملک الموت سے کہو کسی اور کو لے جائے، خدا را کسی اور کو لے جائے، مجھے ابھی نہ لے کر جائے۔ یہ اتنی دولت بھلا کس کام کی اگر میں اسے استعمال ہی نہ کر سکا؟ ملک الموت نے کہا، تجھے جو کرنا ہے کر لے، میں تیری روح قبض کیے بغیر نہیں جاؤں گا۔ بچوں، اس شخص نے بڑے دکھ کے ساتھ اپنے سامان کی طرف نظر کی، ایک بار اپنی ہر چیز کو دیکھا جو اس نے جمع کی تھی، اور کہنے لگا، لعنت ہو تجھ پر اے دولت، تو نے اور تیری مشغولیت نے مجھے میرے رب کی عبادت سے غافل کر دیا۔ تو نے تو اتنا وقت بھی نہ دیا کہ میں کبھی اپنے اللہ کو یاد کر لیتا۔ لعنت ہو تجھ پر اے دولت۔ جب دولت نے یہ باتیں سنی تو اسے بہت غصہ آیا، اور دولت نے فریاد کی، اے خدا، اگر تو ہمیں زبان دے دے تو دل کرتا ہے کہ ہم اس شخص کو جواب دیں۔ پروردگار عالم نے اس دولت کو زبان عطا کر دی۔ دولت نے اس شخص سے کہا، مجھ پر کیوں لعنت ہو؟ میری ہی وجہ سے تجھ کو عزت ملی، شان و شوکت اور بادشاہت ملی، میری ہی وجہ سے تو بڑے بڑے بادشاہوں سے ملا، مگر تو دولت جمع کرنے میں مگن ہو گیا اور نیک لوگوں کو اپنے دروازے سے ہٹا دیا کرتا تھا، غریبوں کو دھتکارا کرتا تھا، فقیروں سے حقارت سے بات کرتا تھا، اور مجھے غلط جگہ پر استعمال کیا کرتا تھا، بری جگہوں پر خرچ کیا کرتا تھا۔ میں انکار نہیں کر سکتا تھا۔ اگر تو نے مجھے لوگوں کی مدد کرنے میں لگایا ہوتا اور اچھے اور خیر کے کاموں میں استعمال کیا ہوتا تو آج میں تیرے کام آ رہا ہوتا، مگر تو نے اپنے مال کو غلط جگہ استعمال کیا، تو جا اب اپنے گناہوں کی سزا بھگت۔ یہ بات سن کر وہ شخص شرمندہ ہو گیا اور کوئی جواب نہ دے سکا۔ آخر کار
ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی اور وہ اس دنیا سے چلا گیا۔ دیکھا بچوں، مال و دولت بری چیز نہیں ہے، مگر وہ دولت جو انسان کو اللہ سے دور کر دے بہت بری ہے۔ اگر دولت کو اچھے کاموں میں خرچ کریں تو یہ دنیا میں بھی کام آتی ہے اور آخرت میں بھی۔ تو بچوں، کیسی لگی آپ کو میری کہانی؟ یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اگلی کہانی جلد لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔